نسلي جی آؤٹ سٹینڈنگ جانور جی کمال ہے ڈھائی سال عمر ہے جی ادھر تک جی راجا کمر سر کا شوق شکار جی دسیا جی ٹیگر ٹیگر جی ہائٹ جہی ہے نا جی چیتی پکی ہے چیتی تو بھی زیادہ ہی ہونی ہے کٹ نہیں مالک تو کہتے ہیں 36 انچ ہے جی تیتی جانور پکا ہی ہے تیتی زیادہ ہے کٹ نہیں